बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सहाफ़ी पेंसिल के साथ मैं हूं जुल्करनैन शेख। 26 तारीख को जो इस्लामाबाद में हुआ, 24 तारीख का ये एहतजाज था जो 26 को जाकर खत्म हुआ डी चौक में, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक कहे ना लड़ाई की सूरत हाल बन गई है। इस्तीफे आ रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल ने इस्तीफा दे दिया, सलमान अकरम राजा ने, और इस्तीफे आ रहे हैं। दो धड़े बन गए, एक दूसरा के इल्जाम लगा रहा है, दूसरा इस पर इल्जाम लगा रहा है। और ये बात सुनने में आई है जरा कि इसके बाद पेशावर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप का एक इजलास में हुआ जिसमें बुशरा बीबी ने मुख्तलिफ लोगों को, जिसमें सलमान अकरम राजा भी शामिल हैं, उनसे बड़ी ही सख्ती से वो पेश आई और उन्होंने सख्ती से बात की। और फिर सलमान अकरम राजा ने उनको इस बात पर इस्तीफा दे दिया कि वो जवाब दे हैं तो बानी पीटिया इमरान खान को है। अब जब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आपसी लड़ाई शुरू हुई है, इसका फायदा किसे होगा और ये लड़ाई हो क्यों रही है और ये लड़ाई करवाई क्यों जा रही है, और क्या लड़ने वाले पागल हैं, बच्चे हैं? मुझे यूं लगता है इस तमाम तर का नुकसान सिर्फ एक शख्स को होगा, जो है इमरान खान। उसकी पॉलिटिकल अप्रोच को नुकसान होगा, उसके बाहर आने को नुकसान होगा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो पॉइंट ऑफ व्यू जिसको वो चाह रहे थे कि वो प्रोपेगेट करके हुकूमत के खिलाफ एक एजिटेशन करें, वो बिल्कुल सर्द खाने में चला जाएगा। वो पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? वो पॉइंट ऑफ व्यू वही चार मुतालबात है। इमरान खान की रिहाई, ठीक है जी, आप 26वीं आईनी तरमीम, और फिर आप जो फरवरी के इलेक्शंस है उसके हवाले से जो रेट पिटीशन है, फॉर्म 47 का इशू है, और खासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट की वापसी। अब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब इसमें भी बहुत सारी राय हैं। देखें, ये तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहे एक ऑर्गेनाइज अंदाज में आए तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी लोगों को इकट्ठा कर सकती है, ला सकती है, प्रोटेस्ट कर सकती है, तो वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं। कोई मुझे कुछ भी कहे, ये नहीं। हाँ, पर यह भी एक हकीकत है कि सियासी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जितनी बेवकूफियों का मुजाहरा कर चुकी है, कर रही है, और आगे तवक्को है, वो भी किसी जमात को एजाज हासिल नहीं है। आप पीछे इवन इमरान खान साहब जब वजीर आजम थे, उस वक्त पंजाब और KPK में क्या होता रहा, पंजाब के बुज़दार साहब ने क्या किया, एक बहुत बड़ा मलबा है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आज भी पंजाब के अंदर जब भी उन तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद की जाती है तो ये पॉइंट होता है कि जी वो वसीम अकरम कहाँ गया, उस्मान बुज़दार, जिसने 4 सालों में पंजाब का बेड़ा गर्क कर दिया। बहुत से मामलात पर सियासी तौर पर PTI बिल्कुल गलत फैसले ले रही है। और अब जब एक माहौल बनाया गया था, एक फाइनल धरने की कॉल दी गई थी, फाइनल कॉल उसका नाम दिया गया, और उसमें लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन पहुंचे भी। अब यह लड़ाई शुरू हो गई है कि कौन क्या कर रहा था, कौन कहां था, और पूछने वाली बुशरा बीबी हैं। उसके बाद अब सलमान अकरम राजा को तो मैं पर्सनली जानता हूं, वो एक डिग्निफाइड वकील है, उनकी एक अप्रोच है, वो उनकी एक सियासी जद्दोजहद है, वो मेरा ख्याल है इस तरह नहीं आएगी। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जब सियासत के अंदर, सियासी पार्टी के एहतजाज के अंदर जो मेन लीडरशिप है उसकी मुशावरत नहीं होगी, और खासकर सलमान अकरम राजा जैसे रह जाने वाले जो ब्रेन्स हैं वो भी साइड लाइन हो जाएंगे, तो फिर पार्टी में कौन बड़ा होगा? इमरान खान तो अंदर पड़े अभी। क्या वो पार्टी में जो बड़ा होगा उसको मैनेज करके तो नहीं लगाया जा रहा? क्या हो रहा है? क्या तहरीक इंसाफ के अंदर से फर्दर कोई चीज़ें जमातें निकलेंगी? वो तो मुझे लगता है बिल्कुल नहीं निकलेंगी, क्योंकि जो ये एक्सपेरिमेंट था 8 फरवरी के इंतखाबात में, उसमें आप परवेज़ खटक ले लें, आप पंजाब के अंदर जितने भी एक्सपेरिमेंट किए गए, सिवाय अब्दुल अलीम खान, वो भी एक सीट उन्होंने इस्तेहकाम पाकिस्तान की सेंस में जीत ली। बाकी आप जो भी लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मौजूदा टाइम में छोड़ा है वो खुद जीरो हो गया। अगर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई पीपल्स पार्टी की तरह पैट्रियाट ग्रुप निकलेगा? बिल्कुल नहीं निकलेगा, क्योंकि उनको पता है जो निकलेगा वो फिर निकल ही जाएगा। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई काफ लीग टाइप निकलेगी? बिल्कुल नहीं निकलेगी। निकलेगी तो वो खत्म हो जाएगी, और ऐसा कुछ जो निकलना था वो इंतखाबात के फौरी बाद हमें नजर आ गया। अब ये लोग जो यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को संभाले हुए हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुनान को या उनके पास ओहदे हैं, इन लोगों की आपसी लड़ाई के बाद क्या तहरीक इंसाफ के अंदर कोई और नया ग्रुप एक्टिव होगा? और अगर वो ग्रुप एक्टिव होगा तो वो क्या करेगा? नया ग्रुप कौन सा एक्टिव होगा, क्या करेगा, ये बहुत की बात है। पर आप एक चीज जहन में रखें, जो पुराना लोग हैं,
چاہے وہ بیرسٹر گوہر ہے، چاہے اسد کیسر ہے، چاہے وہ سلمان اکرم راجہ ہے، جو پرانے لوگ ہیں جو کسی نہ کسی انداز میں حکومت سے، اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں تھے، گیو اینڈ ٹیک کی سائنس ہے، ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کس موقع پر گورنمنٹ کو یا اسٹیبلشمنٹ کو کون سی بات مانی اور اس کے بدلے ان سے کیا وعدہ کیا گیا. اگر آپ یکسر نئے لوگ لائیں گے تو پھر وہ جو پیچھے والا کام ہے وہ بالکل پیچھے چلا جائے گا، اور خان صاحب کی رہائی سے لے کر مجھے یوں لگتا ہے کہ بہت چیزیں پوسٹ پون ہوگی. سو پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو آپسی لڑائی ہے اس کو ختم کون کر سکتا ہے؟ صرف ایک شخص کر سکتا ہے، عمران خان اس کا نام ہے. کیوں؟ اگر بشرا بی بی باہر آ کر اس طرح پروٹیسٹ میں یا وہ لیڈ کر رہی ہیں یا وہ اپنا ایک حکم چلا رہی ہیں، وہ کسی اور پارٹی کی لیڈرشپ کی بات نہیں مان رہی، تو اس کا یہ مطلب ہے پھر خان صاحب نے ان کو کہہ کے بھیجا ہے، یا پھر خان صاحب کو یہ کلیئر کرنا چاہیے کہ ان کی پارٹی کی قیادت کون کریں گے. اب اگر سلمان اکرم راجہ یا ایسے پارٹی کے اندر موجود جن کے بارے میں آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے فلاں کام ٹھیک نہیں کیا، پر ان کو آپ مینج نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کسی طرف سے یا کسی سینس میں گورنمنٹ کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ کہیں نہ کہیں رابطے میں اور ان کے فائدے کے لیے بات کریں، آپ ان کو مینج نہیں کہہ سکتے، میں تو کم از کم نہیں کہہ سکتا. تو ان جیسے لوگوں کو اگر سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے تو کیا اس سائیڈ لائن ہونے پر اگر پی ٹی آئی کے بانی عمران خان نہیں بولیں گے اور اپنا موقف نہیں دیں گے اور وہ کہیں گے نہیں کہ کون کس جگہ پہ ہے، تو پھر یہ آپسی لڑائی اور بڑھے گی. سو مجھے یوں لگتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان پر جتنی مرضی آپ کہہ لیں کہ جیل کے اندر وہ اس مشکل میں ہے، اس مشکل میں ہے، مشکل ضرور ہے، پر وہ رابطے میں ضرور ہے اپنی قیادت سے، اور اگر وہ رابطے میں ہے تو ان کو یہ کلیئر کٹ اپ کرنا چاہیے، ورنہ ان کی پارٹی کے اندر موجود یہ آپسی لڑائی یہ نہیں کرے گی کہ پاکستان تحریک انصاف، ابھی کوئی پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کے کہاں جائے گا؟ زیادہ زیادہ عہدہ چھوڑ کے وہ بیٹھ جائے گا، وہ کہے گا میں ہوں تحریک انصاف میں، کیونکہ ہر کسی کو پتا ہے کہ اس وقت ان کی جو پولیٹیکل سروائیول ہے، جو سیاسی ان کی سروائیول ہے، بقا ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وابستہ رہ کے ہے. اور دوسرا یہ کام جو ہوتا ہے نا جوڑ توڑ والا، مار دھاڑ والا، یہ الیکشن یا الیکشن کے بعد ہوتا ہے. وہ جو کرنا تھا وہ کر لیا، وہ جو پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانی تھی، اور پھر اس کے بعد سنی اتحاد کونسل، پھر آپ دیکھیں 63 کے فیصلے کے بعد جب 26ویں آئینی ترمیم میں وفاداریاں تبدیل کی گئیں، وہ سارے کام کی جب ضرورت تھی وہ ہو گیا. اب نہ تو کسی کو جانے کی ضرورت ہے، نہ ہی کوئی ایسا معاملہ، یا تو پھر ہمیں لگ رہا ہو کہ جی مسلم لیگ نواز کو چھوڑ کے پیپل پارٹی جا رہی ہے اور اب مسلم لیگ نواز کی گورنمنٹ کو سپورٹ دینے کے لیے پی ٹی آئی سے کوئی فارورڈ بلاک بنا لیا جائے. بالکل ایسا نہیں ہوگا. یہ ضرور ہوگا کہ اگر اب آپ اس وقت اس طرح کی لڑائیاں اور پھر ان لڑائیوں کی بات چیت بالکل عام، مطلب بشرا بی بی کی قیادت میں جو اجلاس ہوا جس میں جو کچھ ہوا وہ سارا میڈیا پر لیک ہوا. سو آپ کو کم از کم یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آپ بطور اپوزیشن یا بطور پروٹیسٹنگ پارٹی یا بطور عمران خان کے کاز کو لے کر چلنے کے لیے آپ کی لیڈرشپ کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے. اور ان تمام لڑائیوں میں اگر کوئی بندہ کردار ادا کر سکتا ہے، اگر کوئی بندہ جس کی بات کو بالکل ویلیویبل کیا جا سکتا ہے، وہ بندہ ہے عمران خان. سو میں تو یہی کہوں گا کہ خان صاحب کو اب آگے بڑھ کے جو پاکستان تحریک انصاف میں اندر آپسی لڑائیاں اس کے حوالے سے کلیئر کٹ میسج دینا چاہیے. کون کا تحریک انصاف چلائے گا، کون سا لیڈر کیا کرے گا، کس کی کیا ڈیوٹی ہے. اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے علاوہ باہر بشرا بی بی یہ ڈیل کرے گی تو پھر خان صاحب کو اوپنلی کہہ دینا چاہیے. میں بار بار یہ بات کرتا ہوں، دیکھیں مروسی سیاست کی مخالفت ضرور تحریک انصاف نے کی ہے، ان کا پوائنٹ آف ویو ضرور رہا ہے یہ، پر پاکستان کے اندر ٹریڈیشن موجود ہے. پاکستان تحریک انصاف نے جب خان صاحب کا جو بنیادی پولیٹیکل نظریہ ہے اس میں وہ بارہ یہی کہتے تھے کہ یہ جو مروسی سیاست باپ ہے بیٹی ہے، باپ ہے بیٹا ہے، ماں ہے بیٹا ہے. سو وہ ان کو لے کر ہمیشہ تنقید کا نشانہ بناتے تھے. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ چاہے ذوالفقار علی بھٹو جیل میں تھے تو ان کی جدوجہد کو نصرت بھٹو صاحبہ دیکھ رہی تھی، چاہے نواز شریف صاحب جیل میں تھے تو اس وقت کلثوم نواز صاحبہ جو ہے وہ باہر ان کے حوالے سے ایجیٹیشن اور ان معاملات میں حصہ لے رہی تھی. اور اگر اب عمران خان اندر ہے تو بشرا بی بی یہ کرے تو مجھے اعتراض کوئی نہیں ہے، بالکل کوئی اعتراض نہیں ہے. پر یہ کلیئر ضرور کرنا چاہیے خان صاحب کو کہ ان کی سیاسی جدوجہد میں ان کی پارٹی کو کس کی بات جو ہے ماننی ہے، کس کی بات ایسی ہے جس کے آگے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، اور وہی فائنل ڈیسیژن ہوگا. اور یہ عمران خان کو میرا خیال ہے بہت جلد کر لینا چاہیے، ورنہ پاکستان تحریک انصاف کی آپسی لڑائی کا الٹیمیٹلی نقصان عمران خان کو ہی ہوگا. شکریہ.